جھڈو کے مختلف علاقوں میں ٹڈی دل کی الغار ہے، سرسوں اور اسبگول کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، ٹڈی دل شہری علاقوں میں بھی داخل ہو گئی ہے، گھر کی چھتوں، دیواروں اور ہر طرف ٹڈی دل نے بسیرا کر لیا ہے، شہری خوف و ہراس میں مبتلا ہیں جبکہ انتظامیہ نے چپ سادھ رکھی ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس خبر سے متعلق، جھڈو کے مختلف علاقوں میں ٹڈی دل کی الغار ہے، سرسوں اور اسبگول کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، ٹڈی دل شہری علاقوں میں بھی داخل ہو گئی، گھر کی چھتوں، دیواروں اور ہر طرف ٹڈی دل نے بسیرا کر لیا ہے، شہری خوف و ہراس میں مبتلا ہیں جبکہ انتظامیہ نے چپ سادھ رکھی ہے۔ اس حوالے سے کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے گئے اور شہری بہت ہی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جھڈو کے مختلف علاقوں میں ٹڈی دل نے یہ الغار کی ہے، سرسوں اور اسبگول کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں، ٹڈی دل شہری علاقوں میں بھی داخل ہو گئی ہے، گھر کی چھتوں، دیواروں اور ہر طرف ٹڈی دل نے بسیرا کیا ہوا ہے، شہری خوف و ہراس میں مبتلا ہیں جبکہ انتظامیہ نے چپ سادھ رکھی ہے۔ اور اس حوالے سے جو بھی اقدامات اٹھائے جانے تھے، اس حوالے سے کوئی بھی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ جھڈو کے مختلف علاقوں میں ٹڈی دل کی الغار ہے، اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ مختلف شہروں میں اس کی الغار ہوتی ہے اور فصلوں کو خاصا نقصان پہنچتا ہے، کسان بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے کیونکہ یہ سارے کے سارے علاقے ایسے ہیں جہاں پر زرخیز زمینیں ہیں، وہاں پر فصلیں ہیں، لہلہاتے کھیت ہیں، تو یہاں پر کافی زیادہ نقصان پہنچتا ہے جب اس کا لشکر کہیں سے گزرتا ہے، تو یہ ایک اتنا زیادہ نقصان کرتا ہے کہ وہاں پر موجود کسانوں کو بہت ہی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور اب شہری علاقوں میں بھی داخل ہو چکی ہے یہ ٹڈی دل۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ تحصیل جھڈو کے بیشتر علاقوں میں ٹڈی دل کے حملوں کا سلسلہ جاری ہے اور جھڈو نوکوٹ سمیت دیہی علاقوں میں سرسوں اور اسبگول کی فصلوں کو مکمل طور پر اس نے تباہ کر کے رکھ دیا ہے، جس کی وجہ سے کاشتکاروں کی ہزاروں ایکڑ پر کھڑی سرسوں اور اسبگول کی فصلیں تباہ ہونے سے پیداواری لاگت پر آنے والے لاکھوں روپے کا نقصان ہو گیا ہے۔ اور ٹڈیوں کے حملوں، فصلیں تباہ ہونے کے بعد سرسوں اسبگول کی فصلیں نہ ہونے کا امکان ہے۔ دوسری جانب پر ٹڈیوں کے غولوں نے نوکوٹ شہر کا رخ کر لیا ہے، پورے شہر کی فضا ٹڈی سے بھری پڑی ہے، گھروں اور دیواروں پر ٹڈیوں کا راج ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے، نمائندہ نیو نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں شکیل مجاہد۔ جی شکیل، بتائیے گا کیا صورتحال ہے یہاں پر؟ تحصیل جھڈو کے بیشتر علاقوں میں ٹڈی دل کے حملوں کا سلسلہ جاری ہے اور جھڈو نوکوٹ سمیت دہی علاقوں میں سرسوں اور اسبگول کی فصلوں کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے کاشتکاروں کی ہزاروں ایکڑ پر کھڑی سرسوں اور اسبگول کی فصلیں تباہ ہونے سے پیداواری لاگت پہ آنے والے لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اور ٹڈیوں کے حملے فصلوں کے بعد سرسوں کو تباہ ہونے کے بعد اب ٹڈیوں نے شہری علاقوں کا رخ کر لیا ہے، پورے شہر کی فضا ٹڈیوں سے بھری پڑی ہے، گھروں اور دیواروں پر ٹڈیوں کا راج اور شہری خصوصاً بچے ٹڈیوں کے شہر میں داخل ہونے سے خوف و ہراس کا شکار ہے۔ اگر بات کی جائے نوکوٹ جھڈو مرکزی شاہراہ پر تو 8 کلومیٹر میں ٹڈی دل کے جھنڈ چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی میں مشکلات کا سامنا ہے۔ کاشتکار اور شہری حکومت اور انتظامیہ کی مکمل خاموشی پر تذبذب کا شکار ہے اور انتظامیہ کی بے حسی پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں۔ جی جی ٹھیک، بہت شکریہ شکیل مجاہد۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے نیو۔